बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सलाम का जवाब ज़रूर दीजिएगा। मेरे पैसे नहीं बढ़ते, आप बेफिक्र हो जाए। जो मेरे दुश्मन हैं, जो चाहते हैं कि मेरा चैनल बढ़े ना बढ़े, तो वो भी सलाम का जवाब दे दें, उनका चैनल ख़ुद का बढ़ जाएगा इंशाअल्लाह, कोई मसला नहीं होगा। अच्छा जी, हुआ ये है कि गोल्ड ने तो कल एक ऐसा काम कर दिखाया जो कि सही बात पूछें तो कुछ तवक्को भी थी, लेकिन काफ़ी हद तक गैर मुतवक्को था। तवक्को ये थी कि आपको शायद मेरे ग्रुप में तो मैं अक्सर कहता रहता हूँ कि अब भी उसके असरात, बल्कि कल भी वीडियो में भी कहा था कि उसके असरात जो आपका रेट कट है वो हैं, लेकिन इतने ज़्यादा एक दिन 24 घंटे के बाद आ जाएंगे, ये 24-48 बल्कि घंटे के बाद आ जाएंगे, ये अंदाज़ा नहीं था। ये इसमें सच बोलना चाहिए, ऐसे ही अपने आप को फ़िरौन नहीं समझना चाहिए कि जो मैं कह देता वो सबसे बढ़कर हदीस हो गई है, कोई मसला नहीं होता जी। तो ये सिलसिला है, ये जो सिलसिले हैं ना जी, ये तमाम चीज़ें, ये 1 मिनट मैं इसे बंद कर दूं। अच्छा जी, अब इस तरह है कि इस वक्त गोल्ड 2521 पे यानी 22 पे तकरीबन बंद हुआ है। बड़ा ही बुलिश है भाई, बहुत ज़्यादा बुलिश है, सुपर बुलिश जिसको कहेंगे। तकरीबन 2,73,000 के करीब इसका रेट है, इससे भी ज़्यादा हो सकता है और आज के दिन भी ये बढ़ सकता है। लेकिन आज मार्केट इंटरनेशनल बंद है। जहाँ पे क्लोजिंग हुई है, सिर्फ अभी क्लोजिंग की बात करते हैं तो ये बता रही है कि गोल्ड ऊपर और मज़ीद जा सकता है। लिहाजा जिन्होंने रखा हुआ है, हमने तो 50% से फारिग करा दिया था। अब इसको हम अक्लमंदी कहें या इसको बेवकूफ़ी कहें कि गोल्ड को बढ़ना था और हमने कहा कि 50% से आप निकल जाएं, तो इसको क्या कहें? इसको बेवकूफ़ी कहें? देखें, हमने एक बात नोट की है, हम यानी कि मैं अपनी बात करता हूँ, मैं बाकियों की बात शायद ना करूँ। अगर मेरी वीडियो की वजह से 2,000 रुपये मुनाफा या 3,000 रुपये मुनाफा हो जाता है तो वेल एंड गुड, घर में खाएंगे पिएंगे मज़े कर लेंगे, कोई बात नहीं। लेकिन अगर 1,000 2,000 नुकसान वो जो कि प्रॉफिट में से कमी आ गई, तो फिर गालियाँ भी हमें पड़ती हैं ज़बरदस्त किस्म की। यानी एक से एक, वो जिसको कहते हैं कि प्रोग्राम तो बढ़ गया, वो वाला काम हो जाता है। हालांकि आज मैं आपको समझाता हूँ कि वो अक्लमंदी थी या नहीं। 50% से निकलना क्या था? मैंने आपको अपनी हर वीडियो में ये बात कही है तकरीबन कि यार मैं आपके फ़ायदे के लिए ही बोलता हूँ, नुकसान आपका 1 रुपया नहीं होना चाहिए, तब मज़ा है ना। अब एक आदमी ने गोल्ड लिया हुआ है, वो अपने हाई पे आ गया, उसके पास हम एग्जाम्पल ले लेते हैं 10 तोला है, तो 5 तोले उसने हाई पर बेच दिया, ठीक है। इसका मतलब है कि अगर वो लो पे चला जाए वापस, तब भी उसे कोई नुकसान नहीं है। कारोबारी असूल क्या है कि आपके कारोबार में नुकसान ना हो, ठीक है। अब आपने 50% बेच दिया हाई पे, लो पे आपने ख़रीदा हुआ है। जब आपने 50% बेच दिया, जब वो नीचे आ गया, तो आपको नुकसान कोई नहीं है, आप अपनी अक्लमंदी से उसे निकल सकते हैं, बड़ा टाइम मिल गया आपको, ठीक है। लेकिन अगर वो मज़ीद ऊपर चला गया तो वो जो 50% है वो आपने इधर बेच दिया, अब आपका नुकसान जो है वो 1.5 गुना हो गया, समझें आप सॉरी, फ़ायदा 1.5 गुना हो गया। आप 100 के 100% में बैठे हुए हैं तो वो ऊपर जाता है, जब नीचे आता है तो आपको फिर तुक होता है। सबसे पहले तो अपने आप को बीमारियों से बचाओ, ये जो डिप्रेशन और ये परेशानियां, इससे बचाओ ना यार। दूसरा ये कि सेफ कर लो अपने आप को। एक जगह पे जब आप सेफ हो जाते हैं, बहादुर हो जाते हैं यार। आपने 50% खूब खुला मुनाफा ले लिया, अब आप बहादुर हो गए, अब आप होल्ड कर सकते हैं।
نیچے آئے گا آپ تب بھی فائدے میں، نیچے سے پھر خریدیں گے، ایوریج کر کے اور مزہ کر لیں گے۔ مقصد یہ ہے کہ یہ چیز کو نیگیٹو اگر سوچنا ہے تو 100 بسم اللہ سوچیں، 100 باتیں کر لیں، مجھے تو کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ میں نے وہی صبح اتنے بجے بیٹھ جانا ہے، اپنا آ کے جو بولنا ہے اور بول کے چلے جانا ہے۔ آپ نے ماننا ہے نہ ماننا آپ کی مرضی ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس وقت کیا کیا جائے؟ مجھ سے اب بھی کسی نے پوچھا، اب بھی میرے گروپ کے بچے نے پوچھا کہ انکل میں نے 2,71,000 میں 50% بیچ دیا تھا، میں ابھی دوبارہ خریدنا چاہ رہا ہوں۔ تو میں نے اس کو کہا او بھائی اس 50% جو رکھا ہوا ہے اسے ہولڈ کرنے کی طاقت بناؤ، نہ کہ اس 50% کے پیچھے پڑ جاؤ جو تم نے بیچ دیا۔ اور اس ریٹ پر تو میں راضی نہیں ہوں۔ دیکھیں میں اس ریٹ پر راضی نہیں ہوں خریداری کا، ٹھیک ہے۔ ایک اور بچی کا آیا تھا، اس نے 2 تولہ خریدنا ہے، 2 تولے میں وہ کہنے لگی کہ میں منڈے کو خریدوں یا آج خرید لوں۔ میں نے کہا آپ آج ہی خریدیں بھائی، منڈے کا انتظار نہ کر دو۔ یہ جناب میرا اسسٹنٹ ہے۔ اب 2 تولے کے لیے میں اس بچی کو کیا روکتا، ٹھیک ہے۔ منڈے کو ہو سکتا ہے ریٹ بڑا ہوا ہو، اسے منڈے تک چاہیے ہی ہو، کہتی ہے کہ منڈے تک میں نے خریدنا ہے۔ تو میں نے کہا پھر منڈے تک نہ کرو، آج ہی خرید لو۔ اچھا جی، تو ہم نے خریداری کو کب تک پوسٹ پون کر دیا؟ 2525، یعنی جب آئے گا تب میں سوچنا شروع کروں گا، ٹھیک ہے۔ تو وہ جب وہ آئے گی، جب وہ مارکیٹ نیچے آئے گی تب ہم سوچنا شروع کریں گے، اس سے پہلے نہیں شروع کریں گے۔ اب آ گئی بات ٹریڈرز کی۔ ٹریڈنگ کے لیے بھی آپ گروپ میں شامل ہو سکتے ہیں۔ صرف ایکسنس کا اکاؤنٹ آپ کو ہمارے لنک سے بنانا پڑے گا، جو کہ پہلی اور زبردست شرط ہے، آخری نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ذہن میں رکھیے گا۔ آ کے مجھ سے کہتے ہیں کہ ہمارا اکاؤنٹ بنا ہوا ہے، کوئی اور طریقہ نہیں ہو سکتا، تو بھائی نہیں ہو سکتا، مجھے ڈسٹرب نہیں کیا کریں، کال بھی بالکل نہ کیا کریں۔ آپ مجھے میسج چھوڑ دیں، میرے پاس جب ٹائم ہوگا میں آپ کو جواب دے دوں گا، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا جی، اب ٹریڈنگ میں بھی کل ہر پوائنٹ سے سیلنگ بن رہی تھی، ہر پوائنٹ سے سیلنگ بن رہی تھی۔ خیر اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے بچے جنہوں نے ایسل، دیکھیں ایسل کیا چیز ہے، بڑا ڈرتے ہیں یار۔ ایسل یہ چیز ہے ایسل یہ چیز ہے کہ بھائی آپ نے بچنا ہے نقصان بڑے سے، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے کیا کیا کہ کیسا لگا دیا 5 6 7، میرا $7 کا اسٹینڈرڈ ہوتا ہے، نیچے بھی لگواتا ہوں، $3 کا بھی کل لگوایا تھا۔ تو اگر ایسل ہٹ ہو جاتا ہے تو آپ $5 6 کوئی چیز نہیں ہوتی، آپ نکل جاتے ہیں آرام سے، ایک اور ٹریڈ لیں تو بس نکل گئے۔ تو لوگ نہیں لگاتے، وہ پہلے $10 نقصان میں پہنچتی ہے، پھر آپ کہتے ہیں چلو جب 7 پہ آئے گی تو میں $7 نقصان میں دے دوں گا، پھر وہ 12 پہ پہنچتی ہے، 15 پہ پہنچتی ہے، 20 پہ پہنچتی ہے، پھر تو ہمت ختم ہو جاتی ہے۔ پھر جب ہمت ختم ہو جاتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اگلی ٹریڈ کی بھی بھاڑ میں گئی، بس یہ 20 کو آپ لے کے روتے رہتے ہیں اور ٹائم گزرتا رہتا ہے، کئی ٹریڈز آپ کی ہاتھ سے نکل جاتی ہیں۔ تو اس لیے یار اس سے بچو خدا کا واسطہ۔ اچھا جی، اس کے بعد جو سلور ہے وہ 31.16 پہ اور 2905 روپے میں بائنگ اور 2945 روپے میں سیلنگ۔ اچھا، جو اسٹاک مارکیٹ ہے وہ آپ کی کل گئی ہے اوپر 615 پہ، اور جو گولڈ تھا، سوری جو ڈالر تھا وہ آپ کا 280 روپے 75 پیسے کا ہو گیا ہے۔ آج مرغا غصے میں ہے میرا خیال ہے، کیونکہ اتنی بانگیں تو وہ ویسے نہیں دیا کرتا۔ تو باقی آپ کا جو آئل ہے وہ 71 پوائنٹ میرا خیال ہے 19 پر ہے، اسی طرح ہے، اور وہ میں چیک کر لیتا ہوں۔ تو اچھی بات یہی ہے کہ میں آئل کو 71.19، ٹھیک ہے جی۔ تو ٹریڈنگ کے لیے بھی جو سٹیپس ہیں وہ ہم آپ کو انشاءاللہ بتاتے ہیں، سکھاتے ہیں، سمجھاتے ہیں۔ مل کر ٹریڈنگ کرنے کا مزہ کچھ اور ہوتا ہے، اس لیے
آپ کے لیے ویلکم ہے کہ آپ گروپ میں آئیں، لیکن وہ شرائط ضرور پوری کریں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔